حضور میری تو ساری بہار حضور میری تو ساری میرا ماشاءاللہ سبحان اللہ اللہ تعالیٰ سلامت رکھے تین بجے بھی یہ جلاغ رہے ہیں کہ جمعہ دس بجے دا ٹائم ہے میں بے قرار رہتا میرا ساری بہار آپ سے ہے میری تو ہستی کیا ہے میرے غریب نوا سارا پیار آپ سے ہے میں بے قرار تھا میرا آپ سے ہے میں بے قرار تھا میرا میرا قرار آپ سے ہے میری تو ہستی کیا ہے میرے غریب نوا نادان تھا دانستہ بھی کیا کیا نہ کیا ارے لاج رکھ لی میری سرکار نے رسوا نہ کیا میری تو ہستی کیا ہے میرے غریب سارا پیار آپ سے ہے میں بے قرار تھا میرا آپ سے ہے میں بے قرار تھا میرا ٹکٹ اس محفل میں ابھی تک دیے جا چکے ہیں پتہ نہیں کتنے دیے جانے ہیں
اور کب تک دیے جانے ہیں. شیر پیش کر رہا ہوں. سبحان اللہ. حضور میرے کہاں وہ عیز مدینہ, کہاں میری ہستی, کہاں وہ سبب بار بار آپ سے ہے, یہ حاضری کا سبب بار بار آپ. پلکوں کے پل چلنے کے گر سیکھ رہا, کیونکہ میرا بھی ارادہ ہے مدینے کے سفر کا. کہاں وہ ہے مدینہ, کہاں میری ہستی. پلکوں کے پل چلنے کے گر سیکھ رہا ہوں, پلکوں کے پل چلنے کے گر سیکھ رہا ہوں, کیونکہ میرا بھی ارادہ ہے مدینے کے سفر کا. کہاں وہ ہے مدینہ, کہاں میری ہستی, یہ حاضری سبب بار بار آ. اور جو شعر پیش کرنے لگا وہ اصل کلام شعر ہے, اور انشاءاللہ کہاں وہ عرض مدینہ, مدینے کے سفر کا. کہاں وہ ہے مدینہ, کہاں میری ہستی, یہ حاضری کا سبب بار بار آ. سبحان اللہ دسے گی کہ زندہ نبی کا ذکر جو ہے وہ زندہ ہو کے سن رہے ہیں. شیر سن لو. میں اس یقین سے زندہ ہوں آپ زندہ ہے, میں اس یقین سے زندہ
سے ہے میری حیات کا دار و مدار آپ سے ہے ذرا مل کے میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے اچھا